درمیان فیس پہ ہے, فری اسٹیشنری ڈسٹریبیوشن کی ہے. بہت سارے اسکولوں میں ہم نے گلگت بلتستان ہیلتھ ڈپارٹمنٹ, گلگت بلتستان گورنمنٹ کے ساتھ اور بہت سارے ہمارے پرائیویٹ ہیلتھ سیکٹرز کے ساتھ پارٹنرشپ میں ہم نے فری میڈیکل کیمپس کا بھی انعقاد کیا ہے, کیا گیا تھا اور اس ٹائم بھی ہم کر رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ایک بہت بڑی ہمارے لیے اور گلگت بلتستان کے عوام کے لیے اچھا میسیج اور ہمارے لیے ایک بڑی اچیومنٹ یہ ہے کہ ہم نے دو سالوں میں مور دین 50 اسٹوڈنٹس کو انٹرنیشنل پلیٹ فارم پہ فل فنڈڈ اسکالرشپس ہم نے دلوایا ہے, جس میں بہت سارے ہمارے اسٹوڈنٹس صرف گلگت بلتستان کے اسٹوڈنٹس ہیں, اس میں بہت سارے اسٹوڈنٹس انجینئرنگ پڑھ رہے ہیں, بہت سارے اسٹوڈنٹس ہمارے ڈاکٹرز فیلڈ میں پڑھ رہے ہیں. تو انشاءاللہ اس کا جو رزلٹ ہے وہ بہت جلد جب یہ ہمارے ہونہار اسٹوڈنٹس آ جائیں گے تو ہمارے گلگت بلتستان کے سامنے اس کا بہت بہترین رزلٹ آ جائے گا. آج کے ٹاپک کو ڈیٹیل میں بیان کرنے سے پہلے میں آپ کے ساتھ ایک دو چیزیں جہاں تک میں خود سمجھتا ہوں وہ چیزیں میں آپ لوگوں کے ساتھ صحافی حضرات کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا, کیونکہ بہت سارے ہمارے سیاستدان, بہت سارے لیڈرز, ایسے لیڈرز, انٹرنیشنل لیڈرز جنہوں جو لوگ انقلاب کا ذریعہ بن گئے ہیں کسی بھی علاقے میں یا کسی بھی ریاست میں, ان کا بھی یہی ماننا ہے اور ہمارے سیاستدانوں کا بھی یہی ماننا ہے, ہمارے اکانومسٹ سے لے کے جتنے بھی ہمارے اسکالرس ہیں سب کا یہی ماننا ہے, آزادی صحافت اور پوزیٹیو جرنلزم, آزادی صحافت اور پوزیٹیو جرنلزم جہاں کہیں پہ بھی ہے وہاں کی ترقی کی جو رفتار ہے وہ بہت زیادہ ہے بہ نسبت کے دوسرے ممالک جہاں پہ صحافت کو آزادی حاصل نہیں ہے. جس طرح 1971 کے ٹائم پہ ہمارے یہاں پہ صحافت کو اتنی زیادہ فریڈم نہیں تھی جو کہ آج کل ہمیں ہماری ریاست کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جنہوں نے آپ کو آزادی دی ہے اور آپ کے آزادی ہی جو ہے کسی بھی علاقے کی, کسی بھی کنٹری کی ڈیولپمنٹ سیکٹر میں کلیدی کردار ادا کرتا ہے. اسی ٹاپک کو لیتے ہوئے ہم نے آج آپ کے ساتھ بیٹھنے کا پلان کیا, کیونکہ آپ ہی وہ واحد سورس ہیں جو کہ ایک اچھے پیغام کو ہر گاؤں کے اندر ہر فردن فردن آپ اپنی ایک پوزیٹیو جرنلزم کے تحت آپ پہنچا سکتے ہیں. چونکہ آج کا ہمارا ٹاپک سموک فری گلگت بلتستان ہے, ٹبوکو سموک فری گلگت بلتستان ہے, آپ بہتر جانتے ہیں کہ ٹبوکو کے جو نقصانات ہیں اس کے اوپر دنیا کے اندر بہت سارے ریسرچ ہو چکے ہیں. آج سے پہلے مجھے معلوم نہیں ہے کہ گلگت بلتستان میں کسی فلاحی ادارے نے یا گورنمنٹ بیس پہ ایسا کوئی پروجیکٹ ہوا ہو جو کہ ہمارے آنے والی نسل کو اس لعنت سے بچایا جا سکے. ہم نے اس چیز کو سامنے رکھتے ہوئے ہم نے یہ پروجیکٹ گلگت بلتستان گورنمنٹ کے ساتھ, گلگت بلتستان گورنمنٹ کے تعاون سے اور جو ہمارے جو سپورٹنگ جو ہمارے پیرنٹ آرگنائزیشنس ہیں جو کہ ٹباکو فری کڈس ایکشن فنڈ کے نام سے ایک انٹرنیشنل این جی او ہے جن کے تعاون سے ہم نے یہ پروگرام یہاں پہ اسٹارٹ کیا ہے. تمباکو سے پاک گلگت بلتستان کا نام اس پروجیکٹ کو دیا گیا ہے. اس کا جو بنیادی مقصد ہے, بنیادی مقصد یہ ہے کہ گلگت بلتستان کو تمباکو کے اس لعنت سے ہم کیسے نجات دلا سکتے ہیں, ہماری یوتھ کو اس لعنت سے کیسے بچایا جا سکتا ہے. چونکہ آپ اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ کہیں پہ بھی کسی بھی علاقے میں اگر ڈیولپمنٹ ہوتی ہے یا یوتھ کو اگر ہم لے کے سوچتے ہیں تو یوتھ جو ہے ہمارے مستقبل کے یا ہمارے علاقے کے مستقبل کے ترقی کے معمار ہوتے ہیں, جن کے اوپر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ کل انہی یوتھ سے ہی ہماری ڈیولپمنٹ ہونی ہے. تو آج کے دور میں آپ لوگوں بھی علم رکھتے ہیں کہ ہماری یوتھ کو مختلف ایسے سرگرمیوں میں انوالو کیا جا رہا ہے جس سے آنے والے وقت میں ہماری نسلیں تباہ ہو سکتی ہیں اگر ہم ان چیزوں کو بر وقت ان چیزوں کی اسٹڈی نہ کریں.